बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइन। ईरान का गैर मामूली फैसला, पहली बार प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक का अंदिया। मशरिक़ वस्ता जंग के दहाने पर मशरिक़ वस्ता इस वक्त अपनी तारीख के सबसे नाजुक मोड़ पर खड़ा है। वो ईरान जिसकी पॉलिसी हमेशा दफाई समझी जाती रही है, अब पहली बार खुलकर प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक यानी दुश्मन से पहले वार करने का अंदिया दे रहा है। ये एक गैर मामूली तब्दीली है, ऐसी तब्दीली जो पूरे खित्ते को आग में झोंक सकती है। ज़राए के मुताबिक ईरान को ये शदीद खदशा लाहिक हो चुका है कि अमेरिका और इसराइल किसी भी वक्त बराह रास्त हमला कर सकते हैं। हालिया दिनों में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दोबारा सामने आने वाले पैगामात और रजीम जैसे अल्फाज ने तेहरान के खदशात को हकीकत के करीब कर दिया है। ईरान का मौक़िफ़ ये है कि अगर हमले के वाज़िया आसार सामने आए तो वो दिफा में नहीं बल्कि हमले में पहल करेगा। इस तनाज़ुर में सबसे तशवीशनाक पहलू ये है कि खित्ते में अमरीकी फ़ौजी नकलो हरकत तेज़ हो चुकी है। इराक़ के ईरान से मुल्हिका सरहदी इलाकों और उर्दन में सरगर्मियों की रिपोर्ट्स सामने आ रही हैं। ईरान समझता है कि अगर वो पहला वार सह गया तो इसकी क़यादत स्ट्रेटजिक असासे और दफ़ाई निज़ाम नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान उठा सकते हैं। यही वजह है कि तेहरान की मिलिट्री डॉक्ट्राइन में वाज़ा तब्दीली दिखाई दे रही है। दफा से पहले हमला। ईरानी हुकाम का मानना है कि अगर जंग नागुज़ीर है तो बेहतर पोजीशन में खड़े होकर लड़ी जाए। इसी सोच के तहत खित्ते में मौजूद अमरीकी अड्डों, इसराइली फ़ौजी तनसीबात और हसास अहदाफ ज़ेर बहस हैं। ये पैगाम भी वाज़िया है कि खलीजी खित्ते में मौजूद बेसिस भी इसी दायरे से बाहर नहीं रहेंगी। दूसरी जानिब आलमी ताकतों की खामोशी ने सूरत हाल को मज़ीद ख़तरनाक बना दिया है। रूस और चीन के मोहतात बयानात ईरान में ये तासर पैदा कर रहे हैं कि अमली हमायत महदूद रहेगी। तारीख गवाह है कि जब बड़ी ताकतें पीछे हटती हैं तो छोटे और दरमियाने ममालिक सबसे ज़्यादा नुकसान उठाते हैं। ईरान खतरनाक मोड़ पर मुजाहिरे 70 शहरों तक फैल गए। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक मशरिक़ वस्ता इस वक्त अपनी तारीख के एक नहायत ख़तरनाक और फैसला कुन मरहले में दाखिल हो चुका है। रात होते ईरान से जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है, इसने पूरे खित्ते को हाई अलर्ट पर ला खड़ा किया है। ईरान के अंदर मुजाहिरे जो पहले 40 शहरों तक महदूद थे, अब 70 से ज़्यादा शहरों तक फैल चुके हैं और यही सूरत हाल आलमी ताकतों के लिए एक बड़ा प्री टेक्स्ट बनती जा रही है। अहम बात यह है कि मगरबी मीडिया बराह रास्त या बिलावास्ता ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामनाई को ये रास्ता दिखा रहा है कि वो ईरान छोड़कर मास्को चले जाएं। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक ये वो मॉडल है जो हमने हालिया दिनों में वेनेज़ुएला के सदर निकोलस मदुरो के केस में देखा, जहां पहले ऑप्शन दिया गया फिर इनकार पर गिरफ्तारी का रास्ता अख्तियार किया गया। इसी दौरान साबिक अमरीकी वज़ीर ख़ारजा माइक पोम्पियो का बयान सामने आ चुका है, जिसमें उन्होंने कहा था कि डोनाल्ड ट्रंप अब खुद मुदाखलत कर सकते हैं। दूसरी तरफ इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने ईरान के अंदर मुजाहिरीन के साथ खुलकर यकजहती का ऐलान किया है, जबकि इसराइली मीडिया में यहाँ तक कहा जा रहा है कि मोसाद के एजेंट्स मुजाहिरीन के साथ राब्ते में हैं। वाज़ेह है कि असल ख़तरा यहाँ से ही शुरू होता है। अगर ये मुज़ाहरे किसी भी लम्हे पर तशद्दुद हुए तो यही सूरत हाल ईरान के ख़िलाफ़ एक बड़े ऑपरेशन हत्ता के रजीम चेंज के लिए बुनियाद बन सकती है। ईरान की डिफेंस कौंसिल ने वाज़ेह ऐलान कर दिया है कि मुल्क मुकम्मल हाई अलर्ट पर है और अगर ख़तरा अल्फाज से आगे बढ़ता है तो ईरान प्री एम्प्टिव स्ट्राइक्स के लिए भी गुरेज नहीं करेगा। ओपन सोर्स इंटेलिजेंस के मुताबिक खलीज फार्स और ईरान के साहिल के करीब अमरीकी सर्विलेंस ड्रोन्स और फ़ज़ाई सरगर्मियाँ गैर मामूली हद तक बढ़ चुकी हैं। रिफ्यूलिंग टैंकर्स और जंगी तैयारों की नकलो हरकत इस बात का इशारा दे रही है कि तूफ़ान से पहले की खामोशी पैदा हो चुकी है। ख्याल है कि ये वही माहौल है जो इससे पहले ईरान इसराइल कशीदगी के दौरान बना था, मगर इस बार फ़र्क यह है कि ईरान के अंदर एक दाखिली बहरान भी मौजूद है और यही चीज़ इसी सूरत हाल को मज़ीद ख़तरनाक बना रही है और पूरा मशरिक़ वस्ता हत्ता कि पाकिस्तान भी हाई अलर्ट पर है। बरतानिया और फ्रांस का यूक्रेन में फ़ौजी दस्ते तैनात करने का ऐलान, अमरीका ज़मानत देने के लिए तैयार। बरतानिया और फ्रांस के दरमियान यूक्रेन में जंगबंदी के बाद फ़ौज तैनाती का मुआहदा तय पा गया। बरतानिया और फ्रांस ने इत्तेफाक किया है कि दोनों ममालिक यूक्रेन में जंगबंदी के बाद अपने फ़ौजी तैनात करेंगे।
پیرس میں برطانوی وزیر اعظم کیر سٹارمر اور فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون نے یوکرین میں جنگ بندی کے بعد اپنے فوجی دستے تعینات کرنے کا اعلان کیا۔ دونوں ملکوں کے سربراہان کے علاوہ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے یوکرین میں فرانس اور برطانوی فوج کی تعیناتی اور فوجی اڈے بنانے کے حوالے سے سہ فریقی معاہدے پر دستخط کیے۔ امن معاہدے کے بعد یوکرین کی سلامتی کی ضمانت دی جائے گی اور ممکنہ روسی جارحیت روکنے کے لیے یوکرین میں کثیر القومی فورس تعینات ہوگی۔ روئٹرز کی رپورٹ کے مطابق امریکہ نے منگل کے روز پہلی مرتبہ یوکرین کے اتحادیوں پر مشتمل ایک وسیع اتحاد کی حمایت کی اور اس عزم کا اظہار کیا کہ وہ یوکرین کو سیکیورٹی ضمانتیں فراہم کرے گا۔ رہنماؤں کے مطابق ان ضمانتوں میں ایسے پابند وعدے شامل ہوں گے جن کے تحت اگر روس دوبارہ حملہ کرتا ہے تو یوکرین کی حمایت کی جائے گی۔ یہ اعلان پیرس میں منعقد ہونے والے ان ممالک کے سربراہی اجلاس میں کیا گیا جنہوں نے کولیشن آف دی ولنگ کہا جا رہا ہے، جس میں زیادہ تر یورپی ممالک شامل ہیں۔ اس اجلاس کا مقصد روس کے ساتھ ممکنہ جنگ بندی کی صورت میں کیف کو یقین دہانی کروانے کے لیے سیکیورٹی ضمانتوں کو مضبوط بنانا تھا۔ یاد رہے کہ روس نے 2014 میں اپنے ہمسایہ ملک یوکرین پر حملہ کیا تھا اور 2022 میں مکمل پیمانے پر دوبارہ یلغار کی۔ وینزویلا کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ کا نیا ہدف گرین لینڈ پر قبضے کے لیے عسکری آپریشن پر غور شروع۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کی ٹیم نے گرین لینڈ کو حاصل کرنے کے مختلف آپشنز پر سنجیدہ غور شروع کر دیا۔ وائٹ ہاؤس کے مطابق اس معاملے میں سفارتی اور دیگر راستوں کے ساتھ ساتھ عسکری آپشن پر بھی بات چیت کی جا رہی ہے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ پہلے ہی واضح کر چکے ہیں کہ گرین لینڈ کو حاصل کرنا امریکہ کی قومی سلامتی کی ترجیحات میں شامل ہے۔ ایک سینئر امریکی عہدیدار نے بتایا کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ اپنے موجودہ دور حکومت میں ہی گرین لینڈ کے معاملے کو کسی نتیجے تک پہنچانا چاہتے ہیں، اسی لیے وہ اپنے مشیروں کے ساتھ مختلف امکانات کا جائزہ لے رہے ہیں۔ عہدیداروں کے مطابق امریکی آپریشنز میں ڈنمارک سے گرین لینڈ کو خریدنے یا جزیرے کے ساتھ آزادانہ وابستگی کا معاہدہ کرنے جیسے امکانات شامل ہیں۔ وائٹ ہاؤس سے ذرائع کا کہنا ہے کہ گرین لینڈ سے متعلق معاملہ تاحال بند نہیں ہوا اور نیٹو ممالک کے بعض رہنماؤں کے تحفظات کے باوجود صدر ڈونلڈ ٹرمپ اس جزیرے کو حاصل کرنے کے لیے خاصی دلچسپی رکھتے ہیں۔ وینزویلا سے اعلیٰ معیار کا 50 ملین بیرل تیل امریکہ لایا جائے گا، ڈونلڈ ٹرمپ کا اعلان۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اعلان کیا ہے کہ وینزویلا سے 30 سے 50 ملین بیرل اعلیٰ معیار کا تیل امریکہ منتقل کیا جائے گا۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سوشل میڈیا پر جاری پیغام میں کہا کہ یہ تیل امریکہ میں مارکیٹ قیمت پر فروخت کیا جائے گا اور اس کی آمدنی کو وہ خود کنٹرول کریں گے اور اسے امریکہ اور وینزویلا کے عوام کے فائدے کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے انرجی سیکٹر کراس رائڈ کو ہدایت کی کہ وہ منصوبے پر کام شروع کریں اور تیل کو امریکی بندرگاہوں پر پہنچایا جائے۔ امریکی صدر کے پیغام سے قبل غیر ملکی میڈیا رپورٹس میں بتایا گیا کہ وینزویلا سے تیل امریکہ برآمد کرنے کے لیے امریکہ اور وینزویلا کے حکام میں بات چیت ہوئی ہے۔ خبرساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق وینزویلا سے خام تیل امریکہ میں ریفائنریز کو برآمد کیا جائے گا۔ امریکہ نے دسمبر کے وسط سے وینزویلا کی تیل درآمدات کو روک رکھا تھا۔ توقع ہے کہ امریکی تیل کمپنیوں کے سربراہ وینزویلا میں سرمایہ کاری پر گفتگو کے لیے جمعرات کو وائٹ ہاؤس کا دورہ کریں گے۔ دوسری جانب وائٹ ہاؤس اور وینزویلا کے حکام نے نئی پیش رفت پر تبصرے سے گریز کیا ہے۔ دشمن کی دھمکیاں ہم پر اثر نہیں کریں گی، آیت اللہ خامنائی کا نیتن یاہو کو دو ٹوک پیغام۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے نیتن یاہو کو کرارا جواب دیتے ہوئے کہا کہ دشمن کی دھمکیاں ہم پر اثر نہیں کریں گی۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کا کہنا تھا کہ 12 روزہ جنگ میں اسرائیل کی سیز فائر کی درخواست ایران کی طاقت کا ثبوت ہے۔ دشمن نے پیغامات بھیجے، وہ ہم سے لڑنا نہیں چاہتے۔ آیت اللہ خامنائی کا کہنا تھا کہ دشمن فریب دینے والا جھوٹا اور مکار ہے اور ہم ان پر بھروسہ نہیں کرتے۔ ایسا ہونا ایرانی قوم کی طاقت کی بدولت ممکن ہے۔ پیرس میں امریکہ کی سربراہی میں ہونے والے مذاکرات میں استحکام پر اتفاق کرتے ہوئے اسرائیل اور شام نے انٹیلیجنس اور سفارتی رابطوں کے لیے مشترکہ میکانزم قائم کرنے پر اتفاق کر لیا۔ فریقین کے درمیان مشترکہ میکانزم قائم کرنے کا مقصد انٹیلیجنس اور سفارتی رابطوں کے ساتھ ساتھ کشیدگی میں کمی اور ممکنہ سیکیورٹی معاہدے کی راہ ہموار کرنا ہے۔
اس حوالے سے امریکہ، اسرائیل اور شام کی جانب سے مشترکہ بیان جاری کیا گیا، جس میں کہا گیا کہ یہ رابطہ فوجی کشیدگی میں کمی، سفارتی روابط اور تجارتی مواقع کے فروغ میں مدد فراہم کرے گا۔ بیان میں کہا گیا کہ اسرائیل اور شام کے درمیان گزشتہ ایک سال سے وقفے سے مذاکرات کا سلسلہ جاری تھا، جس کا مقصد ایسا سیکیورٹی فریم ورک تیار کرنا تھا جو اسرائیل کے شام پر مسلسل حملوں کا خاتمہ کر سکے۔ یہ نیا میکانزم کسی بھی تنازع کو فوری طور پر حل کرنے اور غلط فہمیوں سے بچنے کے لیے ایک پلیٹ فارم کے طور پر کام کرے گا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔